बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अमशर आरिफ हमीद भट्टी, पाकिस्तान से अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ मौजूदा हुकूमत के खिलाफ 5 अगस्त से बहुत बड़ी तहरीक चलाने का ऐलान कर रही है, लेकिन उनकी लीडरशिप कहीं कहीं कुछ लीडरशिप कंफ्यूज करती है। ये तो बात कन्फर्म है कि अडयाला जेल में बंद हो इमरान खान और अक्सरियत लीडरशिप की, और अवाम मूवमेंट चलाना चाहती है, क्योंकि पाकिस्तान में बढ़ती हुई महंगाई, बेरोजगारी, लाकानूनियत, अदालतों पर अदम एतमाद, सरकारी इदारों की जानबदारी और हुकूमत की मुबैना करप्शन की किस्सों ज़बान ज़दों ने आम शहरियों के लिए जीना मुहाल कर दिया और मुल्क की जमीन तंग कर दी है, जिसकी वजह से लोग बैरून मुल्क जा रहे हैं। दूसरी तरफ हुकूमत के बुलंद व बाला दावे कि हमने मुल्क को डिफॉल्ट से निकाला। कैसे निकाला कि 8 फरवरी 2024 को इलेक्शन हुए, जीते इमरान खान के हमायत याफ्ता बानी पीटीआई, लेकिन कामयाब हो गई मुस्लिम लीग नून फार्म 47 के जरिए। 4 साल लंदन में बैठ के पाकिस्तान के वजीर आजम के बुलंद व बाला दावा करते रहे मोहतरम नवाज शरीफ मुस्लिम लीग के कायद कि मैं वजीर आज़म बनूंगा, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी कहती रही। लेकिन 8 तारीख को 10 बजे तक होने वाले इलेक्शन की अवाम ने जो वोट डाला वो तरीके इंसाफ के हक में डाला, पर 9 फरवरी को सुबह 4 बजे नताइज बदलने वालों ने फार्म 47 में शहबाज शरीफ को वजीर आज़म बना दिया। बज़ाहिर नवाज शरीफ इस वक्त मुस्लिम लीग नून में 13वें खिलाड़ी हैं। एक तरफ तो गुजारिश की है कि हुकूमत सरगर्म है कि हमने ये कर दिया वो कर दिया, सफारती सतह पर नाकामियों की एक तवील दास्तान है। 54 साल बाद भारत ने पाकिस्तान पर हमला किया, लेकिन पाक फौज और फिजाइया के भरपूर जवाब पर भारत को शिकस्त हुई, और इसी वजह से हम 14 अगस्त इस वक्त शान शौकत से मनाएंगे इंशाअल्लाह ताला। दूसरी तरफ तरीके इंसाफ हुकूमत की कारकर्दगी तो नाकस रही। पीपल्स पार्टी का तो कोई टेंड है ही नहीं, कोई समझ ही नहीं आती। एक दिन कहते हैं नहरें नहीं निकलने देंगे, हम छोड़ेंगे नहीं, दूसरी तरफ कहते हैं कि हमने बजट पास नहीं होने देना, और तीसरे दिन बिलावल कहते हैं बजट पास होगा, और चौथे दिन अल जजीरा को इंटरव्यू देते हुए कहते हैं कि हम जमातुल दावा और दीगर लोगों को भारत के हवाले कर देंगे, जबकि हाफिज सईद गिरफ्तार हैं और मौलाना मसूद अजहर अफगानिस्तान में है। तहरीके इंसाफ की सियासत में बज़ाहिर बैरिस्टर गोहर को चेयरमैन बनाया गया, लेकिन कमजोर और ना तजर्बा कार निकले। वकील अच्छे होंगे लेकिन लीडर अच्छे नहीं निकले, और पीपल्स पार्टी में ग्रुपबंदी इतनी है कि अली अमीन गंडापुर इमरान खान के हर फैसले को सबूताज करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन अवाम ने एक मुतालबा किया है। पाकिस्तान तरीके इंसाफ की अक्सरियत दर्जनों लोगों से बात हुई, उन्होंने कहा अवाम हम तो सड़कों पर निकलेंगे, एहतजाज करेंगे, क्योंकि बानी पीटी इमरान खान ने अडयाला जेल से काल दी है, और इस पर किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। लेकिन जो इमरान खान के दौर में वजीर थे, मशीर थे, अहम ओहदों पर तैनात थे, जिन्होंने इमरान खान के नाम पर 8 फरवरी को वोट लिया बगैर किसी निशान के, इमरान खान के नाम पर लिया, उन लीडरशिप को आगे आना होगा। क्या जुल्फी बुखारी जो लंदन में बैठे, जो इधर एडवाइजर रहे ओवरसीयर्स के, इमरान खान ने उन पर शक किया, और दीगर लीडर, हाँ स्वाए शहबाज गिल के, जिन पर बहुत ज्यादा मजालिम हुए और वो बाहर जाके उन्होंने ठीक किया, उधर उनकी जिंदगी को खतरा था। मुराद सईद की जिंदगी को भी टकरा था। तो बाकी लीडरशिप जो इमरान खान के दौर में मौजें करती रही और खूब लोशे भी लूटे, अब उस लीडरशिप को आगे फ्रंट पर आना होगा। मुंतहिब अरकान को सेनेटर हो, MPMNA हो। KPK में होने वाले इलेक्शन, जिसे इलेक्शन कमीशन ने जानबूझकर, जब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया तो इमरान खान के लोगों को मखसूस नशिस्तें नहीं दी, अब इलेक्शन कमीशन ने, सुल्तान सिकंदर राजा ने, बायस्ड नजर आते हैं PTI जनता में, उन्होंने कर दिया। लेकिन अली अमीन तरीके इंसाफ के लोगों ने कहा जिन कारकुनों ने, जिन रहनुमाओं ने कुर्बानियां दी, जेलें काटी, बार बार जेल गए, उन्हें दे। जो मुल्क से भाग के जे या छुप गए, या तरीके इमरान खान की काल पर काल में फ्रंट पर नजर नहीं है, उन्हें नहीं टिकट देनी है। इसमें
عرفان سلیم جو تحریک انصاف کے پی کے غالباً پشاور کے صدر خرم ذیشان کو کہا نظر انداز نہیں کرنے دیا جائے گا اور کسی بھی اوپر پیسے کی بنیاد پر نہیں آئے گا۔ علی ظفر نے بھی یہی کہا اور سلمان اکرم راجہ نے بھی کہا۔ شدانہ گلزار اس سلسلے میں کیا کہتی ہیں تحریک انصاف کی لیڈر، یہ آپ خود سن لیں۔ جنہوں نے پارٹی فنڈ کے نام پہ پیسے کھائے ہوں گے، جو چھپ جاتے ہیں جلسوں سے، کبھی کوئی خان کے حق میں تقریر نہیں کرتے، کبھی خان کے حق میں ٹویٹ نہیں کرتے، کبھی ٹی وی پہ نہیں آتے، ایسے کارڈ بورڈی پی ٹی آئی ورکرز، ہمیں پتا ہے کہ وہ محسن نقوی کے گھر میں شام کو بیٹھے ہوتے ہیں، ہمیں بھی پتا ہوتا ہے کہ کون کس سے ملتا ہے، کس کے ساتھ کھانا کھاتا ہے اور جہاں ملتا ہے۔ عرفان سلیم، عائشہ بانو، خرم ذیشان، یہ وہ ورکرز کے خان صاحب ہیں کہ جو ابھی تک چھپے نہیں ہیں، بھاگے نہیں ہیں ملک سے، مصنوعی لیڈرز نہیں ہیں کہ او جی میں تو تھک گیا، او جی بیمار ہو گیا اسپتال میں، او جی مجبوری سے پاکستان سے بھاگ گیا، کوئی نہیں بھاگا ان میں سے۔ عائشہ بھی پاکستان میں بیٹھی ہوئی ہے، خرم ذیشان بھی بیٹھا ہوا ہے، عرفان سلیم بھی بیٹھا ہوا ہے۔ عرفان نے تو اتنی مار کھائی ہے کہ آپ کی سوچ ہے۔ تو جو بندہ کوشش کرے گا کہ پارٹی کے ورکر کے حق پہ ڈاکہ ڈالے گا، وہ منہ کی کھائے گا۔ آئی اسٹینڈ ود پی ٹی آئی ورکرز، آئی اسٹینڈ ود عمران خان، اور جو بندہ بھی اس پارٹی میں کوشش کرے گا کہ نظریاتی ورکر کے حق پہ ڈاکہ ڈالے، وہ اسی طرح اس کو سننی پڑے گی۔ ناظرین، شدانہ گلزار نے ٹھیک کہا کہ جو قربانیاں دینے والوں کے حق پہ ڈاکہ ڈالے گا اور باہر جا کر بیٹھ کے صرف ٹویٹر پہ موجے کرے گا، ایسے لوگوں کے حکم نہیں چلنے چاہیے۔ جب عمران خان الیکٹیبل کی سیاست تباہ کر اور عوام ان کے ساتھ 80% عوام کی تمام غیر نظام سروے میں، ایسے میں بڑے فیصلے ہی عمران خان کو موجودہ حکمرانوں کے جبر سے روک سکتے ہیں۔ جیل برداشت کرے یاسمین اسد 74 سالہ کینسر میں ہو کے بار بار بیماری کے باوجود جیل مینول کے مطابق انہیں سہولتیں نہ دی جائیں۔ عمران خان 11 ماہ میں ایک دفعہ جیل نہ جائے۔ مظہر عباس نے کہا کیا سینئر صحافی ہیں وہ بھی بتاؤں گا۔ اور دوسری طرف شہباز گل پر جو وحشیانہ ظلم ہوا اور مراد سعید کو مارنے کی خبریں تھی، اس پر عمران خان نے خود ہماری جب بات ہوئی کہا کیا نواز شریف جو ڈیل کر کے چلے گئے تھے ان کا عمران خان سے موازنہ کرنا ٹھیک ہوگا؟ یہ آپ فیصلہ کریں۔ مشرف سے ڈیل کر کے وہ گئے، قمر جوید باجوہ سے خواجہ آصف وہ ڈیل کر کے گئے، اور اب جس شخص کو 6 دفعہ آفر کی گئی اور اس نے کہا میں نہیں جاؤں گا۔ ناظرین، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ اس دفعہ عمران خان باہر آ کر بڑا جھلو پھیریں گے، جماعت کے اندر مفاد پرستوں کو جانا ہوگا۔ ناظرین، کسی بھی معاشرے کی ترقی میں سب سے زیادہ اہم انصاف کے تقاضے ہوتے ہیں۔ جب انصاف ہوتی ہیں تو ظلم کا خاتمہ ہوتا ہے۔ جہاں ظلم نہ ہو وہاں امن بھی ہوتا ہے، ترقی بھی ہوتی ہے، خوشحالی بھی ہوتی ہے، کامیابی بھی ہوتی ہے۔ اسی سلسلے میں شاہد خٹک نے کہا کہ یہ بیسیکلی علی امین گنڈا پور پر عدم اعتماد۔ شاہد خٹک کہتے ہیں، یہ جو کہتے ہیں وہ آپ یہ خود سن لیں۔ لیکن عرفان سلیم کو خان میں جب پارلیمانی بورڈ کا ممبر تھا، جب ہماری صوبائی نشستیں تقسیم ہو رہی تھی، جب ہم نے اسمبلی تحلیل کی، عرفان سلیم کے متعلق خان نے کہا کہ کسی بھی حلقے سے آپ اس کو الیکشن لڑائیں، لیکن چونکہ حلقوں میں مسئلہ آ رہا تھا، پھر پارٹی نے اس کو کمٹ کیا کہ ہم آپ کو سینٹ پہ لے کے آئیں گے۔ میں کھلے عام میں عرفان سلیم کی سپورٹ کا اعلان بھی کرتا ہوں۔ ناظرین، شاہد خٹک نے بتا دیا کہ یہ عمران خان کا فیصلہ تھا انہیں سینٹ میں لانے کا۔ ناظرین، دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ موجودہ شہباز شریف ہر دوسرے دن مری چلے جاتے ہیں اور وہاں کچھ لاہور کی انتظامیہ چلے جاتی ہے۔ گزشتہ روز ایک تقریب میں متی اللہ جان اور ثاقب، آپ کو مختلف دلا رہا ہوں کیونکہ پاکستان میں خبریں دینے پر پابندی ہے، شہید ارشد شریف کے بارے میں میں سب سے گزارش کرتا ہوں ہاتھ جوڑ کے، اللہ کا واسطہ اگر جس کو مکمل حقائق نہیں پتا تو گریز کرے۔ میں ایک عرصہ دراز اس کے ساتھ ڈیلی رابطے میں رہا۔ بہرحال متی اللہ جان، ثاقب بشیر اور دوسرے دوگر دوست جو کہہ رہے ہیں یہ سنیے عدالتوں کی کیا صورتحال ہے، ادھر جنو پھولو اوہی لال۔ عامر فاروق صاحب نے بات یہ ہے کہ یہ ایک غیر معمولی تقریب ہے، اور اس سے قبل میں دیکھ رہا تھا 2018 میں ایک جج صاحب نور الحق قریشی جو ہے 2018 کے راؤنڈ اباؤٹ وہ ریٹائر ہوئے تھے،
اس وقت ایک تقریب ہوئی تھی. اب وہ مجھے یاد نہیں ہے کہ وہ باہر کی تھی، ہائی کورٹ کی اپنی جو تقریب تھی ان کی ریٹائرمنٹ پہ، لیکن اس کے بعد سے لے کر آنورڈ آج تک کوئی تقریب نہیں ہوئی. ایون انور قاضی گئے، اطہر بن اللہ آگے چیف جسٹس، پھر جسٹس عامر فاروق چیف جسٹس، مطلب اطہر بن اللہ 2-2.5 سال 3 سال رہے، عامر فاروق صاحب تقریباً 2-3 سال عامر فاروق صاحب رہے. تو کہیں آنیاں جانیاں لگی رہی لیکن کبھی کوئی تقریب نہیں ہوئی. جج بھی گیا تو پھر بھی کوئی تقریب نہیں ہوئی. تو یہ اس لحاظ سے ایک غیر معمولی تقریب ہے. اور اس کے پیچھے جو مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ یہ 8 فروری 2021 کو جو اسلام آباد ہائی کورٹ پہ چڑھائی ہوئی تھی، اس کے بعد وکیلوں کے خلاف دہشت گردی کے مقدمے درج ہوئے تھے اور ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائیاں شروع ہوئی تھی. وہ معاملات پینڈنگ تھے. ابھی جب ٹرانسفر ججز کا یہ ٹینیور چل رہا تھا تو عامر فاروق صاحب نے اوپر جانے سے چند دن پہلے دہشت گردی کے مقدمات ختم کیے، اور جیسے سرفراز دوگل جب ایکٹنگ چیف جسٹس آئے تو انہوں نے توہین عدالت کے مقدمات ختم کر دیے. تو جو وکیل ہیں، جو بارز ہیں، یہ کہتی ہیں کہ ہمارے خلاف 2 قسم کی کارروائیاں پینڈنگ تھی، اور جو پرانے ججز ہیں انہوں نے ان کارروائیوں کو پہلے انیشیٹ کیا، پھر ہمیں جیلوں میں ڈلوایا، اور اس کے بعد جو ہے وہ کارروائیاں ختم بھی نہیں کی. تو یہ انہوں نے ختم کی ہیں. تو بظاہر بالکل ایک لائن کھینچی ہوئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. پرانے ججز اس دوسری طرف ہیں، اور جو نئے ججز ہیں اور چیف جسٹس ہیں اور بار ایسوسیشن ہیں، بار ایسوسیشنز، ہائی کورٹ بار، ڈسٹرکٹ بار، اسلام آباد بار کونسل، اسلام آباد کے وکیل، وہ سارے ایک طرف ہیں. تو اس میں انہوں نے یہ بھی خیال نہیں کیا کہ 26ویں آئینی ترمیم، وہ جو وکیل رول آف لا کی بات کرتے تھے وہ ہمیں کہیں نظر نہیں آئی. پرسنل ان کا معاملہ تھا، اس پرسنل کے لیے انہوں نے ایک لائن کی. مگر یہ بھی تو حقیقت ہے نا کہ وکلا نے جو ہلہ بولا تھا عدالت میں، چیف جسٹس اطہر بن اللہ کے چیمبر میں جا کے بدتمیزی کی تھی، وہ بھی ایک عجیب المیہ تھا، اور باقاعدہ توڑ پھوڑ بھی ہوئی تھی. تو اس کے بعد یہ ساری کارروائیاں شروع ہوئی. صرف توڑ پھوڑ نہیں ہوئی تھی، تقریباً 4-5 گھنٹے ان کو اپنے چیمبر میں یرغمال بنائے رکھا تھا، گالیاں نکالی تھی، بہت کچھ ہوا تھا اس وقت. صرف مطلب اتنا نہیں ہے. تو اس کے بعد کارروائی شروع ہوئی اور اس کے بعد یہ معاملات چلتے رہے. پھر اس لائن پہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ جب ٹرانسفر ججز والا معاملہ آیا، انیشلی تو ججز نے ریئیکٹ کیا. ثاقب بشیر اور متی اللہ جان کہہ رہے ہیں کہ رول آف لا نہیں، چیف جسٹس کو اطہر بن اللہ کو ان کے کمرے میں یرغمال بنایا، یہ کیس ختم کر دیے گئے، اور پھر چراغوں میں روشنی نہ رہی. اب جو حقائق ہیں ناظرین میں آپ تک پہنچا رہا ہوں. مجھے یہ نہیں پتا کیا ہے. 9 مئی کو جو پولیس والے ٹیبل کے نیچے چھپے تھے، یہ جب میں جاتا تھا تو جب مسرت جمشید چیمہ روزانہ وہاں ہوتی تھی، ادھر جھوٹے گواہ پیش کیے گئے پولیس والے. اس کا بھی تھوڑا سا پوسٹ مارٹم کر لیں، ذرا سنیں. آپ ان کیسز کو دیکھیں کہ وہ شخص جس نے ہمارے خلاف گواہی دی ہے کہ جب ہم وہ سازش تیار کر رہے تھے، ٹھیک ہے، وہ ٹیبل کے نیچے بیٹھا تھا. اب خان صاحب کے گھر کا میں نے سارے کون سا بیٹ رپورٹر ہے، کون سا بڑے سے بڑا جرنلسٹ ہے جس کو میں نے اپرچونٹی نہیں دی تھی، اس وقت میڈیا کوارڈینیشن کا کام میرے پاس تھا. وہ ٹیبل سینٹرل ٹیبل ہے، بہت چھوٹی ہائٹ کی ٹیبل ہے، بلی کا بچہ مشکل سے اس کے نیچے جا سکتا ہے، جو آج کل کے فیشن کے مطابق سارا فرنیچر ہے وہاں پہ. اور وہ ٹیبل ایسی نہیں ہے کہ اس کے اوپر ہم نے رومال ڈالا ہوا ہے، کہ کوئی بندہ اگر نیچے گھس گیا ہے کوئی 6 فٹ کا، 4 فٹ کا، 2 فٹ کا، تو وہ نظر نہیں آئے گا. اور مضحکہ خیز ہے کہ وہ بھائی صاحب اس دن چھٹی پہ تھے. ٹھیک ہے، تو یہ تو سارے جو 9 مئی کے کیسز کی جو سازش رچائی گئی تھی، اس کا ڈراپ سین تو ہو گیا کہ جو گواہ ہے وہ اس سینٹرل ٹیبل کے نیچے. مجھے کوئی کورٹ کے اندر میری یہ اپیل ہے ججز سے، جہاں جہاں ہمارے 9 مئی کے کیسز سازش کے تحت جو بلی کا بچہ نہیں آ سکتا. 9 مئی میں اتنے جھوٹے گواہ اور جھوٹی پروسیکیوشن پیش کرنے والوں کے خلاف اگر مقدمے درج ہو جائیں تو عدالتوں کا وقت بھی بچ جائے گا اور انصاف کے تقاضے بھی پورے ہو جائیں گے. کاش ایسا کبھی ہو، لیکن ہوتا ہے یا نہیں ہوتا یہ تو میری ذمہ داری نہیں ہے. ناظرین، میں نے جو حقائق تھے وہ آپ تک پہنچانے کی کوشش کی. حقائق کس سے بھی خوفناک ہیں. اب نواز شریف کے سابق ساتھی، سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل صاحب کچھ حقائق سے پردہ اٹھا رہے ہیں. اب یہ خود سنیے آپ. ناظرین، میں آج کل خبریں کم دے رہا ہوں، خبریں بہت ہیں. منی لانڈرنگ کی خبریں ہیں، اربوں روپے کی کمیشن لی جا رہی ہے، میرٹ کے برعکس ذاتی خاندان کے غلاموں کو تعینات کیا جا رہا ہے. اب یہ سنیے. دیکھیے، آپ حافظ بھائی تھوڑی زیادتی کر رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ جو چینی کے مل مالکان ہیں، کیا ان کی معاشی حالت بہتر نہیں ہوئی ہے؟
क्या 130 रुपए की चीनी को इन्होंने आज 200 रुपए की या 210 रुपए की नहीं करनी? तो ये जो 600 अरब रुपया आवाम की जेब से निकल कर जा रहा है, 35 अरब रुपया महीने का जो आवाम की जेब से निकल के जा रहा है मिल्क मालकान की तरफ, तो मिल्क मालकान की तो हालत बेहतर हो गई है। तो शहबाज साहब ने जो इनके ऊपर जो इनके मोहसिनीन थे उनकी मदद की है। इसी तरह जो रोड कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, मिसाल के तौर पर ये दूसरे 6 महीने पहले इस्लामाबाद में रोड बना था, वो बैठ गया, धुल गया पानी के साथ, और इसके साथ जो अच्छी हुक्मरानी के दावे थे वो भी धुल गए। ठीक है कि 65 लोगों की पंजाब में वफात हुई है, जाँ बाग हुए हैं, अल्लाह ताला उनको मग़फ़िरत करे और उनके घर वालों के साथ सबकी हमदर्दी है। लेकिन और हम यही कहेंगे कि ये तो कुदरती आफत थी, हम तो जिम्मेदार नहीं। मिफ्ता इस्माइल साहब कहते हैं 600 अरब का शुगर मिल माफिया गली आवाम की जेबों में डाका मारा गया और तरक्की के दावे धुल गए, यानी कि बारिश में जो इस्लामाबाद में अरबों रुपए के पुल तबाह हुए। इस पर हुकूमत क्या कहेगी मुझे नहीं पता। झूठ बोले कवा काटे, काले कवे से कट डरिए। नाज़रीन, दूसरी तरफ मैं आपको एक क्लिप सुनाऊंगा मदर अब्बास साहब का, जो बड़े जेन्युइन जर्नलिस्ट है, गैर जानिबदार है। मैं उनकी आने वाली तो इनका ऐसा क्या रखा है, सीधी बात है। अब मदर अब्बास साहब क्या कहते हैं, इमरान खान के साथ जेल में क्या सलूक किया जाता है, ये आप खुद सुने, मैं नहीं कहता। पॉलिटिकल प्रिजनर्स के ट्रीटमेंट ऐसे होते हैं, जो जेल ऑफिसर्स होते हैं वो ये अंदाजा करते हैं कि यार कल इसकी हुकूमत आ सकती है, अगर ये आज कैदी है तो वो उसके साथ उसी तरह के रवैये रखते हैं अनटिल अनलेस वो ऊपर से स्ट्रिक्ट आपको डायरेक्टिव ना हो। तो मैं सिर्फ एक सीधी सी बात कह रहा हूँ, जो गवर्नमेंट के लिए ज्यादा बेहतर है, इस वक्त बैरिस्टर साहब ने जो बातें की मुझे वो चीज दिखा देना, मुझे किसी दिन सरप्राइज सुबह ले जाए, ठीक है, और दिखा दें कि इमरान खान देखे इतना बेहतरीन नाश्ता कर रहे हैं, बड़ा अच्छा एक्सरसाइज कर रहे हैं। मैं आके ना ये बात तो आके टेलीविजन पे तो आप मुझसे कहिएगा, और अगर इमरान खान दुरुस्त कह रहे तो गवर्नमेंट अपने रवैये पे नजरसानी करे, बिल्कुल ठीक। नाज़रीन, मदर अब्बास साहब ने कहा कि इमरान खान से जो सलूक हो रहा बताया जाए। मैंने खुद जेल की वेट की है, जेल में तिनका भी जेल सुप्रीडेंट की मर्जी से नहीं जाता। प्राइवेट खाने का क्या रेट है वो अलग बात है, चक्की में बंद करना है तो उसका अलग रेट है, उसे सूरज की तरफ उसको बाहर निकलने देना है उसका क्या रेट है, उसको अंदर मोबाइल देना है तो क्या रेट है, उसको दीगर सहूलतें और क्या क्या देनी है क्या रेट है। अगर इमरान खान के साथ उन्हें तंग से सेल में नहीं रखा गया, बिजली बंद नहीं की, तो मैंने भी 3 दफा गुजारिश की सहाफियों को भेजते, वो आके सब सच बता देंगे, उधर जेल के अमले से इंटरव्यू कर लेंगे, बाकी कैदियों से कर लेंगे, सबसे कर लेंगे, सच सामने आना चाहिए। खुद नवाज शरीफ साहब तो जेल में एसी लगाएं और इमरान खान कहें एसी उतराओ तो ना उतरे, क्योंकि कमर जवेद बाजवा के साथ डील हो चुकी थी उस वक्त के आर्मी चीफ के साथ। तो अब ये कहें कि हम सब कुछ सच है और हमारी बात मानो, तो ऐसे नहीं होता। मैं ये नहीं कहता कौन सच्चा है कौन झूठा है, लेकिन झूठ के इस कारोबार में जो आजकल हमारे हुक्मरान बोल रहे हैं ना, माजी में शायद इतनी मिसालें नहीं मिलती। हमें उम्मीद है कि पाकिस्तान में जो नाइंसाफी का बाजार गर्म है, इसे खत्म होना है। अगर ये खत्म ना हुआ तो याद रख लें बहुत ज्यादा नुकसान होगा। जमहूरियत भी खत्म हो गई, अदलिया की आजादी भी खत्म हो गई, रूल ऑफ लॉ भी खत्म हो गया, कानून भी खत्म हो गया, जबरी गुमशुदगी, झूठे मुकदमात का इंदराज और इस किस्म के लादेदात काम मुल्क को तबाही के दहाने पे ले जा रहे हैं। बेहतर यह है कि हम नाज़रीन कुछ ऐसा करें कि पाकिस्तान तरक्की के रास्ते पर जाए। काजी फाइज ईसा अब भेस बदलते हैं, कहते हैं, क्या कहते थे कि अगर हीट नहीं है तो गर्मी में, क्या कहते रहे, ये बात सुने जरा मुझे। काजी फाइज ईसा साहब भी तारीख में से जब उन्होंने कहा कि नाइंसाफी हो रही है तो उन्होंने क्या कहा, सुने। जितने नाम लिए हैं उनकी वाबस्तगी आपने कहा वो हमारी पार्टी छोड़ गए भाई, अब इसका हमारे पास कोई सोल्यूशन नहीं है। वो अंग्रेजी में कहावत है, उर्दू में
पता नहीं कैसे कहेंगे, इफ यू कांट स्टैंड द हीट इन द किचन यू शुड नॉट बी इन द किचन। ठीक है, हर जमाने में क्या क्या गुजरा है, पाकिस्तान की तारीख हमारे सामने है। साबिक चीफ जस्टिस ये कह रहे हैं कि हीट वर्जन नहीं हो, क्या किसी भी सियासी जमात को, किसी भी जमात के बंदे को अगवा किया जाए, जबरी तौर पर 4-6x4 के सेल में रखा जाए, तशद्दुद किया जाए, पार्टी व्यवस्था की तब्दील की जाए और टीवी पर इंटरव्यू दिखाए जाएं झूठे, तो क्या ये बददियानती नहीं है? क्या अदालतों का काम नहीं है कि ऐसी नाइंसाफी को रोकें? खुदा का वास्ता है भाई,